jungle. बेहद शुक्र उस पाक परवरदिगार की मेहरबानियों का बेपनाह शुक्र जिसने हमें 2016 से लेकर 2026 तक अपनी बेपनाह रहमतों से नवाजा। किसी भी इदारे के लिए, किसी भी मुआशी अदारे के लिए, किसी भी कारोबारी अदारे के लिए, किसी भी इकोनॉमिक बॉडी के लिए ये बहुत ही फख्र की और एजाज की बात होती है कि उसने एक दहाई पूरी मुकम्मल कर ली और 10 साल मुकम्मल कर ली। मैं पूरी अल-कबीर फैमिली को, पूरी अल-कबीर की मैनेजमेंट को, हमारी तमाम टीम्स को, हमारे जिस शोबे में भी जो लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन सब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ और उन सबको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ कि ये कोई आसान काम नहीं होता, ये अल्लाह की मेहरबानी से आसान होता है, मुमकिन होता है और इतनी बड़ी कामयाबी अल्लाह ताला अता फरमाता है कि 10 सालों का ये जो दौर है, अल्लाह ताला ने हमें पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान जैसे एक बड़े मुल्क के अंदर, एक बड़ी आबादी वाले मुल्क के अंदर और एक वो मुल्क जिसके अंदर बेशुमार चैलेंजेस होते हैं कि आपको बेशुमार चैलेंजेस फेस करके तो तरक्की का सफर तय करना पड़ता है। अल्लाह ताला की खास मेहरबानी से ये सफर मुकम्मल हुआ और हमने एक दहाई का कामयाबी के साथ अपना ये सफर मुकम्मल किया और अल्लाह ताला ने हमारे इदारे को वो अरूज, इज्जत और कामयाबी बख्शी है जो किसी दूसरे के हिस्से में नहीं आई। और अल्लाह ताला ने सबसे बड़ी बात ये कि हमें ये एजाज बख्शा है कि रियल एस्टेट की दुनिया में आके जो चीजों की हमने शुरुआत की वो लोगों के लिए एक मशले रहा है। लोग उसको कॉपी करके कामयाब होते हैं। लोग हमारी पॉलिसीज को, हमारी प्रोडक्ट को, हमारे पेमेंट प्लान को, हमारे तरीकाकार को, हमारे मामलात को देखते हुए हमारे जैसा बनने की कोशिश करते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला की बहुत बड़ी मेहरबानी है कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज्जत से नवाजा है, इतनी कामयाबी से नवाजा है कि दूसरे इदारे आपकी पॉलिसीज पर रिसर्च करते रहते हैं, आपकी चीजों पर ये रिसर्च करते रहते हैं कि अल-कबीर टाउन की प्रोडक्ट्स किस तरह से मार्केट में हर वक्त ट्रेड होती रहती हैं, किस तरह से इनके जो लोग हैं वो किसी दूसरी जगह पे काम नहीं करते, अल-कबीर के साथ किस तरह से इतने मुखलिस होकर जुड़े रहते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे माँ बाप की दुआएं हैं, अल्लाह ताला की मेहरबानी है और आप जैसे दोस्तों का बेलौस लगन, तामुन और दुआएं हैं। तो आप सबका भी बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला ने हमें वक्त दिखाया कि आज हम लाहौर के टूले अर्ज में फैले हुए हैं। हमारे सफर का आगाज जो हुआ था ठीक इसी जगह से हुआ था जहां हम आज ये कॉन्फ्रेंस रूम में बैठे हैं। आप तो साहब मेरे सामने बैठे हैं, आप साहब का तो यहाँ पे पहला घर भी बना था। तो ये है कि ये इस जगह से जो सफर शुरू हुआ और फकत 8 एकड़ जमीन हमने स्टार्ट में 64 कनाल ली और उससे हमने काम स्टार्ट किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज थाउजेंड्स ऑफ एकड़ से ज्यादा लैंड होल्डिंग अल-कबीर के पास है, जो कि एक मामूली चीज नहीं है। और पूरे लाहौर के अंदर क्या पूरे पाकिस्तान के अंदर कोई शख्स ये क्लेम नहीं कर सकता कि अदर देन प्लॉट्स, फाइल्स या फॉर्म्स कि उसने अल-कबीर में किसी किस्म की सरमायादारी कर रखी हो। यानी हमारे साथ फकत अल्लाह की जात की मेहरबानी है और जो मेरे जैसे आप जैसे मिडिल क्लास दोस्त हैं उनका ही साथ है। हमारे साथ कोई ऐसा शख्स, सियासी, गैर सियासी, अस्करी, किसी की हमें मुआवनत हासिल नहीं है, ना फाइनेंशियली, ना पॉलिटिकली, ना ही किसी और तरीके से। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है कि अगर अल्लाह ताला की जात ही वाहिद आपको इस मकाम तक लेकर जाने वाली है तो फिर आपको पल पल उसका शुक्र अदा करना चाहिए और हम पल पल ही शुक्र अदा करते हैं और शुक्र अदा करना ही बनता है। लेकिन इसके साथ साथ कि ये जो हमारे सफर का जिस पॉइंट पे हम हैं इंशाअल्लाह ताला, ये आप यूं समझ लें कि ये हमारे सफर के लिए अल्लाह ताला ने एक प्लेटफॉर्म हमें भी मुहैया किया है, एक प्लेटफॉर्म हमें बना के दिया है। इंशाअल्लाह तरक्कियों का जो सफर है वो आगे ही हमने तय करना है, बुलंदी की मंजिलों में हमने इंशाअल्लाह ताला आगे ही जाना है। अल्हम्दुलिल्लाह काफिला हमारा डे बाय डे खड़ा होता जा रहा है, दोस्तों में हमारे इजाफा होता जा रहा है। आल्दो हम इसके लिए कोई कैंपेन्स नहीं करते जिस तरह से कुछ इदारे करते भी हैं, तो हमारी कोई ऐसी कैंपेन्स नहीं होती कि हम लोगों को अपने पास बुलाएं या खास करके किसी के पास जाके मेहनत करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग हमारा काम देखते हुए हमारे पास आते हैं और फिर जुड़ जाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे इदारे का हिस्सा बनते हैं वो हमेशा हमारे साथ ही रहते हैं। अभी आप देखें कि हम इस वक्त लाहौर के जनूब में बैठे हुए हैं, साउथ में रायविंड रोड पे। तो अल्लाह ताला ने ऑलमोस्ट पूरा रायविंड रोड
الکبیر کو دیا ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. کسی بھی دوسرے ڈیولپر یا کسی بھی دوسرے گروپ کے حصے میں یہ عزت نہیں آ سکی. لوگوں کی ہزاروں کوششوں کے باوجود، سرمایہ رکھنے کے باوجود، تعلقات ہونے کے باوجود، اللہ تعالیٰ نے ان سب چیزوں کے نہ ہونے کے باوجود ہمیں یہ سب کچھ دیا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی مہربانی ہے. اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں رائبن روڈ سے آگے ہم نے علیٹون ایک پروجیکٹ ہے فیروزپور روڈ پہ، وہ الحمدللہ خرید لیا ہے، اور بہت جلد ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ساتھ لے کے جائیں گے. ہم اس ٹاؤن کا وزٹ کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ وہاں پہ فیروزپور روڈ پہ انشاءاللہ تعالیٰ جو کہ آلریڈی بنی ہوئی سوسائٹی ہے اور اس کے پیچھے ہم نے مزید زمینیں بھی خریدی ہیں، اس کی اپروول اور باقی چیزیں پروسیس میں ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا پروجیکٹ آپ کو فیروزپور روڈ پہ ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد. اور آپ کو پتا ہے کہ بہت ساری سوسائٹیز ہم نے آلریڈی پرچیز کر لی ہیں، ٹیک اوور کر لی ہیں. آپ میں سے کسی بھی دوست کو میں کہوں گا تو ضرور ایک آدھا نام ہو جائے گا جتنی سوسائٹی ہم نے لی ہیں. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا خاص کرم اور فضل ہے. اور ایسے دور میں لی ہیں، ایسے ٹائم میں لی ہیں جہاں پہ لوگوں کو سروائیول نہیں ہو سکا، لوگ اپنے ایگزسٹنگ پروجیکٹ سنبھال نہیں سکے. ہم نے اس وقت میں نئے پروجیکٹ ایکوائر کیے ہیں، نئی لینڈز ایکوائر کی ہیں. اور اگر آپ نظر دوڑائیں 2025 جنوری سے لے کے اب تک آج کی ڈیٹ تک، تو آپ دیکھیں کہ ہماری ڈیولپمنٹ کی رفتار، ہماری ڈیلیوری کی رفتار، ہماری چیزوں کو کلیئر کرنے کی رفتار وہ الحمدللہ امیزنگ تھی. ہم نے جو پلان کیے تھے، جو چیزیں سوچی تھیں، اس سے زیادہ ہم نے اچیو کیا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آج کی ڈیٹ سے آنورڈ ہم اس کو اور زیادہ انشاءاللہ تیز کریں گے. اس کے ساتھ آپ کو پتا ہے کہ بینک الفلاح سوسائٹی ہم نے ایکوائر کر لی ہوئی ہے، اس کا ہم نے پوزیشن حاصل کر لیا ہوگا. تو انشاءاللہ تعالیٰ جس کا رقبہ 700 ایکڑ ہے، یعنی کہ 5600 کنال، جو کہ ڈی ایچ اے فیس 7 کے ساتھ ہے، انشاءاللہ بہت جلد وہاں پہ الکبیر گرینز کے نام سے پروجیکٹ آ رہا ہے، جو کہ آپ ڈی ایچ اے کے ساتھ بالکل انشاءاللہ تعالیٰ کام کریں گے. تو اس کے بعد ہم رائبن روڈ، فیروزپور روڈ، بیدیاں روڈ جو کہ لاہور کا سینٹر بنتا ہے، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں جی ٹی روڈ کی، کے ایس کے گولڈن انٹرچینج کی. تو آپ دیکھیں کہ جو نیا لاہور ہے اور لاہور کی جو میجر ایکسپینشن ہے وہ اسی سائڈ پہ ہو رہی ہے. اور اس سائڈ پہ بھی آپ دیکھیں کہ 1,00,000 ایکڑ سے بڑا جو پروجیکٹ ہے، 1,00,000 ایکڑ سے بڑا ایک پروجیکٹ ہے جس کو روٹا کہتے ہیں، جو کہ گورنمنٹ کا ہی آ رہا ہے. لیکن گورنمنٹ کی جو پلاننگ ہوتی ہے وہ بہت ساری چیزوں پر ریسرچ کے بعد مکمل ہوتی ہے، بہت ساری باڈیز کی اپروول کے بعد مکمل ہوتی ہے، اور فیوچر کے بیس پہ کی جاتی ہے گورنمنٹ کی جو پلاننگز ہوتی ہیں. آپ دیکھیں کہ جس سائڈ پہ گورنمنٹ کے پروجیکٹ آئے اسی سائڈ پہ گروتھ ہوئی پاپولیشن کی، چاہے وہ ایلی ایوری 1 بنا، چاہے وہ ایلی سٹی بنا، یا لاہور میں کسی بھی ایریے میں. لاہور میں جب نیا ایئرپورٹ بنا تھا، دیکھیں اس کی کس طرح سے ایکسپینشن ہوئی، کتنے بڑے پروجیکٹ آ گئے. رنگ روڈ بنا تو رنگ روڈ کی سینٹر میں آپ دیکھیں کہ کس طرح سے تیزی کے ساتھ پاپولیشن ہو رہی ہے. 1,00,000 ایکڑ سے بڑا پروجیکٹ ہے روڈا، جو کہ ہمارا نیبر پروجیکٹ ہے الکبیر آرچرڈ کے ساتھ، جس کے اوپر کام جاری ہے. ان کے ایکسپریسز ویز کے اوپر، ان کی برجز کے اوپر، ان کے انڈر پاسز کے اوپر، ان کی ماسٹر پلاننگ کے اوپر، جو کہ آنے والے وقت کا ایک جدید لاہور ہوگا، ایک ماڈرن لاہور ہوگا. اور اس کے ساتھ آپ دیکھیں ہمارے ساتھ اسمارٹ سٹی ہے. اس پروجیکٹ کو میں ہمیشہ ہی اپریشیٹ کرتا ہوں کہ وہ ماشاءاللہ کتنا اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ ہے. یہاں بھی رائبن روڈ پہ ہمارے نیبرز میں جتنے پروجیکٹ تھے اللہ نے ان کو کامیابی دی، تو اس کا بھی ثمر اور نتیجہ اور اس کا اچھا اثر ہمیں ملا. تو وہاں پہ بھی الحمدللہ وہ پروجیکٹ بھی بہت اچھا ہے ہمارے نیبرز میں. اور اس کی بالکل ساتھ ہم الکبیر آرچرڈ ہم نے بنایا الحمدللہ. تو سب سے پہلی یہ خوشخبری کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ہم نے الکبیر آرچرڈ کے اندر 800 کنال لینڈ نیو لے کے بزنس ڈسٹرکٹ کے ساتھ ایڈ کی ہے، جس نے بزنس ڈسٹرکٹ کو اور ہمارے الکبیر آرچرڈ کے ہیڈ آفس الاحسان بلاک کو آپس میں نہ صرف کنیکٹ کر دیا ہے، بلکہ ہم نے وہاں سے روڈ نکال کے تھرو کر دیا الحمدللہ. اور یہ جو خوشخبری ہے ہمارے ساتھ ساتھ ہمارے الکبیر آرچرڈ کے ممبرز کے لیے ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ جب ہمارا الکبیر ٹاؤن فیز 2 کے اندر ایک گیٹ تھا تو پلاٹ کی ویلیو اور تھی.
جب دو انٹریز ہو گئی ویلیو مزید انکریز ہوگی, جب 3 4 5 گیٹ بن گئے ان کی ویلیو اور زیادہ ہوگی. تو ہمارا آگے جو سیکٹر اے اینڈ اوورسیز پرائم بلاک ہے ہمارے ہیڈ آفس کے بالکل ساتھ شروع ہو جاتا ہے. تو یہ بیسیکلی یہ چند لاکھ روپے کی یا چند کروڑ روپے کی لینڈ نہیں ہے, یہ اربوں روپے کی لینڈ ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ ٹوٹل کیلکولیٹ کریں کہ ہم نے جتنا آپشن بیچا ہے, ٹوٹل پیسے جتنے اس کے بنتے ہیں اس سے ڈبل پیسوں کی صرف یہ لینڈ ہے, باقی لینڈ ہماری ایکسٹرا ہے. اور جو میں نے آپ کو شروع دن سے کہا تھا کہ الکبیر آرچرڈ ہمارا میگا پروجیکٹ ہوگا, لاہور کا سب سے بڑا پروجیکٹ ہوگا. الحمدللہ اس سفر کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے کہ ہم نے اس کی انٹرنس کے اوپر 400 کنال لینڈ ہمارے پاس بزنس ڈسٹرکٹ تھی, 400 کنال 400 کنال کے ساتھ ہم نے یہ 800 کنال لینڈ ایڈ کی ہے. تو صرف جو ہماری انٹرنس ہے ال احسان بلاک سے لینڈ ہے وہ بھی 600 کنال پہ ہے. 400 اور 800 1200 اور 600 کنال 1800 کنال لینڈ آپ کیلکولیٹ کریں تو آپ کو پتا چلے گا اٹس بلین آف روپیز جو ہم نے صرف اس کی انٹرنس کے اوپر انویسٹ کیا الحمدللہ. اور یہی چیز ہمارے پورے انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ دنوں میں پورے الکبیر آرچرڈ میں انشاءاللہ تعالیٰ ویلیو ایڈ کرتی جائے گی. آج ہم چونکہ کافی دیر سے دوستوں کی خواہش تھی کہ کوئی ڈیل دی جائے مارکیٹ میں ہماری جتنی بھی پروڈکٹس ہیں میں کل بھی بیٹھا دوست کے ساتھ بات کر رہا تھا تو میں نے کہا یار دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کتنی بڑی مہربانی ہے کہ ایک وقت ہوتا تھا کہ ہمارے پاس ایک ہاشا پروڈکٹس کی صرف فائلز ہوتی تھی اور آج ہمارے پاس کسی بھی پروڈکٹ کی فائل نہیں. یعنی کہ اگر آپ کنگز ٹاؤن کی ہم بات کریں, فیس تو ویسے مکمل ہو گیا, اگر آپ کنگز ٹاؤن کی بات کریں وہ سیکٹر اے ہے, گولف انکلیو ہے, سیکٹر بی ہے, کنگز ٹاؤن فیس 2 ہے, ہمارا مریم ٹاؤن ہے, راس کرنی بلاک ہے, سٹی سینٹر ہے, ایشین ہومز ہے, اسمارٹ ہومز ہیں, سفاری ولاز ہیں, جمیرہ ولاز ہیں. کوئی ایک بھی چیز وداؤٹ میپ نہیں ہے, کوئی ایک بھی چیز وداؤٹ مقصد نہیں ہے. یعنی کہ رائڈنگ روڈ پہ ہمارے پاس اس وقت ایک بھی فائل یا پلاٹ ایسا نہیں ہے کہ جو ایکسس ہے. میں نے اس بات کے اوپر اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ادا کیا کہ کسی بھی ڈیولپر کے لیے اپنی چیز کو سنبھالنا اور کسی بھی طرح کی ایکسس سیل کو کور کرنا اور اس کو زمین پہ اتارنا, اس کا میپ دے دینا, اس کی لینڈ کلیئر کرنا, اس کی ڈیولپمنٹ کلیئر کرنا, یہ بہت بڑی اللہ کی مہربانی ہوتی ہے. تو الحمدللہ رائڈنگ روڈ پہ ایک بھی پروجیکٹ ایک بھی پلاٹ ایسا نہیں ہے جس کا میپ نہ ہو, جس کا نمبر نہ ہو یا جس کی زمین نہ ہو, بلکہ ہم رائڈنگ روڈ پہ الحمدللہ ایکسس لینڈ کے ساتھ موجود ہیں. ہم انشاءاللہ آنے والے دنوں میں نیا پروجیکٹ دیں گے رائڈنگ روڈ پہ, ود پلاٹ نمبر دیں گے اور گراؤنڈ دیں گے اور ود پوزیشن دیں گے. ہمارا وہ دور ختم ہو گیا کہ جس میں ہم ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے ہمیں ضرورت ہوتی تھی کہ ہم ایک پروجیکٹ لانچ کریں اور اس کے ہم میپ بعد میں دیں, اس کی بیلٹنگ بعد میں کریں, اس کا پوزیشن ہم بعد میں دیں. الحمدللہ آج کی ڈیٹ سے آن ورڈ ہمارے تمام پروجیکٹ جتنے بھی لانچ ہوں گے پہلے اس کا پوزیشن اویلیبل ہوگا, پہلے اس کا میپ ہوگا, پہلے پلاٹ نمبر ہوگا, بندہ نیکسٹ ڈے انشاءاللہ جا کے کنسٹرکشن کرے گا. اور ہم لاہور کے سب سے بڑے الحمدللہ ڈیولپر ہیں, سب سے بڑے ڈیولپر ہیں لاہور کے, اور انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد پاکستان کے سب سے بڑے ڈیولپر ہوں گے. ہمارا نام ہے الکبیر, تو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم ہیں الکبیر, ہم ہیں پاکستان. تو الکبیر کا مطلب ہے دی گریٹسٹ, سب سے بڑا, اور یہ اس نام کی برکت سے بنا ہوا ہے اور یہ ہمیشہ بنا رہے گا اور ہمیشہ غالب رہے گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دوستوں نے وہ ترقیاں, وہ عروج, وہ چیزیں سوچی بھی نہیں ہیں جو ہم نے صرف اسی 2026 کے سال کے اندر اچیو کرنی ہے, اگلے 6 ماہ کے اندر, صرف اگلے 6 ماہ کے اندر. آج کا الحمدللہ جو ہم نے آرچرڈ کی ایک پرائم لینڈ کہ آرچرڈ ہمارا کل کو 10 لاکھ کنال پہ بھی ڈیولپ ہو جائے تو اس طرح کی لینڈ اوپر ایڈ نہیں ہو سکتی. دیکھیں آپ ہمارا فیز 2 جتنا بھی ایکسپینڈ ہو رہا ہے تو جو اس کا سٹار کا ایریا ہے وہ ہمیشہ ہی پرائم ہی ہے, چاہے اسے آگے تازہ کاریکولا بن جائے. اسی طرح سے ہمارا الکبیر آرچرڈ کا یہ جو الحمدللہ علی بلاک ہے, جس طرح سے ہمارا
खूबसूरत प्रोजेक्ट है, जिस तरह से हमारी खूबसूरत अल कबीर फैमिली है, इसी तरह से अल्लाह ताला की मेहरबानी से इसका सबसे खूबसूरत नाम है अली ब्लॉक, अल्लाह ताला की मेहरबानी से। तो हम ये अली ब्लॉक वहां पे आज लॉन्च कर रहे हैं। वहां पे हमने अपना मार्केट एनालिसिस किया है और हमने उसकी प्राइस को भी देखा है। हमने अल कबीर ऑर्चर्ड के जो स्टार्ट के ब्लॉक लॉन्च किए, जिनमें सेक्टर ए आता है और ओवरसीज प्राइम आता है, हमने फकत एक वेलफेयर प्रोजेक्ट की मानद, लो कास्ट ब्लॉक और प्रोजेक्ट की मानद हमने उनकी प्राइसिंग रखी कि उस प्राइस के अंदर सिर्फ और सिर्फ लैंड भी खरीदना इंतहाई मुश्किल है, और फिर उसके ऊपर डेवलपमेंट करके इंक्लूडिंग डेवलपमेंट चार्जेस 15-16 लाख रुपए में प्लाट वहां पे डिलीवर हो रहा है अल कबीर ऑर्चर्ड के अंदर। तो आप ये देखें कि पाकिस्तान के अंदर दही इलाकों में भी, किसी गांव में भी, आप सब लोग हर जगह पे आते जाते हैं, तो आप देखें कि इतनी प्राइस के अंदर कि एक वेल ऑर्गेनाइज्ड इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की सोसाइटी, जहां पे कारपेटेड रोड्स हो, पार्क्स हो, जहां पे अंडरग्राउंड वायरिंग हो, जहां पे बेहतरीन सर्विस सिस्टम हो, जहां पे पावर बैकअप का सिस्टम हो, वहां पे इस कीमत में प्लॉट मिलना ये एक इम्पॉसिबल चीज है, जो हमने अल्लाह की रहमत से पॉसिबल करके दिखाया है। तो लाहौर के अंदर किसी भी लोकेशन पे, किसी भी लो कॉस्ट लोकेशन पे मुझे 10 लाख से नीचे पर मरला समझ नहीं आता। प्लॉट, रेजिडेंशियल प्लॉट 10 लाख रुपए से नीचे मुझे समझ नहीं आता। आज ये अच्छे साहब खड़े हैं, मुझे अक्सर फोन पे मैसेज करके बताते रहते हैं कि किस सोसाइटी में क्या रेट है, कहाँ पे कितने का मरला बिक रहा है। आज साहब का बहुत शुक्रिया, मुझे अपडेट करते हैं। तो भाई साहब मुझे अक्सर कहते हैं, जब भी डील लॉन्च करते हैं वो कहते हैं जी आपने बहुत सस्ती डील लॉन्च की है। तो मैं कहता हूँ चले अल्लाह ताला ने हमें इसमें भी रोजी दी, आप हमारे डायरेक्टर दोस्तों को, इन्वेस्टर्स को, क्लाइंट को इसमें से दे। तो 10 लाख रुपए मरला से नीचे रेजिडेंशियल लाहौर की किसी भी लोकेशन में मुझे नहीं समझा कि इससे नीचे प्लॉट दिया जाए। आप ये देखें, अभी जो रिसेंटली इन्फ्लेशन हुई है और खास करके खान साहब के जाने के बाद जो महंगाई का इनकलाब आया है, यानी कि लोगों की कमर तोड़ दी उस महंगाई। जो बात हकीकत है वो तो छुपाई नहीं जा सकती। तो चाहे जो भी हालात हुए, यानी कि कोविड के हालात थे, कोविड के हालात में जो तरीके इंसाफ की गवर्नमेंट थी, आप देखें उन्होंने किस तरीके से मुल्क को रिलीफ दिया, उसमें लोग उतना नहीं पिसे जितना इस गवर्नमेंट के दौर में पिसे हैं। लोगों की, क्योंकि हमारे पास लोग आते हैं और हमारे पास सारे वही मिडिल क्लास लोग हैं जो 10,000 15,000 किस्त देते हैं। तो पेट्रोल प्राइसेस, बिजली की प्राइसेस और दीगर टैक्सेस, इस गवर्नमेंट को पता नहीं कौन इनकी पॉलिसी बनाने वाला है। ये रियल एस्टेट के ऊपर भेजा टैक्स, और जो बंदा यहाँ पे, आप पता है भाई आप जाएं दुनिया के 7 बड़े आजमों में, ये मुल्क हमारा है, हमें बहुत मुकद्दम है, लेकिन हमारे अंदर ब्लड ऐसा है कि हम किसी से डरते नहीं है। बात वो है वो सच्ची हो, और सच्ची बात नहीं पता, ये अल्लाह का कानून है। कोई दुनिया का जितना बड़ा मर्जी 30 मार खान बन जाए, वो अल्लाह के कानून को चैलेंज नहीं कर सकता, वो उस रब के सामने नहीं आ सकता। आप बिलीव करें कि बाहर तरक्की याफ्ता मुल्कों में, इंसाफ पसंद मुल्कों में अगर कोई बंदा काम करता है, 10-15 जॉब्स प्रोड्यूस करता है, तो उसको वो लोग उसका रेल कारपेट बिछाते हैं, उसके लिए उसको मशीनरी भी देते हैं, उसको अपने सर पे बिठाते हैं। यहां जो बंदा काम करे उसके पीछे 10 इदारे आते हैं कि तुम मेरा काम कैसे शुरू कर रहे हो, तुम्हारे अंदर ये सोच कैसे आई, तुम तो गुलाम हो, तुम गुलामी से कैसे निकल आए हो। यानी कि ये हालत है हमारे पुलिस साज इदारों की, और ये एक हालत है हमारी गवर्नमेंट की। तो हमने हर तरह के वक्त और हालात में मुकाबला किया। हमारे अंदर अल्लाह ने जो बुलंद रखा है उसमें सिर्फ और सिर्फ मुकाबला और मुजाहमत और रेजिस्टेंस है, उसके सिवा कुछ भी नहीं है। तो लिहाजा मैं, जब मैंने फेज 1 शुरू किया, तो मैं यहाँ जहाँ आज हम कॉन्फ्रेंस रूम में बैठे हैं, मैं यहाँ पे टेबल कुर्सी रख के वो प्लास्टिक की चेयर्स बैठा हुआ था। एक बंदा आया फ्लाडो में, किसी इदारे का बंदा, प्राइवेट इदारे, मुझे कहता जी आपने कोई टॉम बना लिया। मैं कहा जी टॉम बना लिया। कहता जी ये आप आज तक बैठे हुए हैं धूप में कुर्सी रख के, मैं आपसे प्लाट खरीद लूं, कल प्लाट का नाम बैठा तो फिर मैंने कहा मेरी सुनो बात, ये मैं कल इधर बैठा हूँ कि नहीं बैठा हूँ ये मेरा रब जानता है, मैं इधर बैठा होगा कि नहीं ये भी मेरा रब जानता है, और कल तुम इधर होगा कि नहीं ये भी रब जानता है। और आज अल्लाह शाहिद है कि वो बंदा इधर नहीं है, वो इदारा भी नहीं है, वो बंदा भी नहीं है, वो इदारा भी नहीं है। अल कबीर भी इधर है, मैं भी इधर हूं और आप भी इधर हैं। अल्लाह ताला ने हमेशा हमें फतह दी है, हमेशा हमें कामयाबी दी है।
ہم نے ہمیشہ کامیابیاں سمیٹی ہیں اور میرے لیے اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے چاہے وہ سونے جیسی کیوں نہ ہو جو ہم نے کرنی نہ ہو, جس طرف ہم نے جانا نہ ہو. میں جو آپ کو کہتا ہوں کہ یہ سفر کا آغاز ہے تو آپ کو ایک دن پتا چل جائے گا کہ یہ واقعی ہمارے سفر کا آغاز تھا. عروج پہ ہم ایک دن جائیں گے انشاءاللہ. ہم اس عروج پہ بھی اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. آپ سب دوستوں کو ایسے ہی بٹھا کے بتاؤں گا کہ یہ وہ منزل تھی جس میں نے آپ لوگوں کو لے کے آنا تھا. اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ جگہ بھی فخر کرتے ہیں الکبیر فیملی کا حصہ ہونے میں, آپ آئندہ بھی فخر کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور کوئی اس زمین پہ انشاءاللہ ہمارا مدن قبل نہیں آ سکتا. ہم نمبر 1 تھے, ہم نمبر 1 ہیں, ہم نمبر 1 رہیں گے. وہی الکبیر, وہی پاکستان. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم پاکستان کی ترقی میں چاہے وہ معاشرتی ہو, چاہے وہ سیاسی ہو, چاہے وہ کسی بھی قسم کی ہو, اس میں ہم اپنا کہیں بھی کردار ادا کریں گے. ہم کسی بھی سیاسی جماعت سے, کسی بھی گورنمنٹ سے, کسی بھی فرد سے بلیک میل کرنے سے نہیں ہے. ہم خود ایک سیاسی طاقت ہیں, ہم خود پاکستانی ہیں, ہم خود ہر چیز کو سالو کرنے کا جذبہ اور ہمت اور طاقت رکھتے ہیں اللہ کی مہربانی سے. تو یہ باتیں کرنے کا مقصد فقط آپ کو بتانا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی ڈائریکشن بھی اسی طرح سے کلیئر ہو جیسے میری کلیئر ہے, تاکہ ہم ایک ہی سفر میں ہیں تو ہم اس سفر کے اندر ہماری ڈائریکشن بالکل جو کیپٹن ہے کپتان کے ساتھ ساتھ آپ کی ڈائریکشن ہونی چاہیے, تاکہ آپ اپنی اسی حساب سے تیاری رکھیں. اور آئندہ آنے والے 1.5 سال میں سوائے حج کے آپ کسی اور سفر کا ارادہ نہ کریں. ہم نے بہت کام کرنا ہے, آپ اپنے آفس میں پریزنٹ رہیں. کسی بھی وقت کوئی پروجیکٹ آ سکتا ہے, کسی بھی وقت آپ کو کوئی ذمہ داری مل سکتی ہے. ہم نے دن رات کام کرنا ہے. ہم نے الکبیر کے سفر کو جو 10 سال میں ہم نے یہاں تک طے کیا ہے, انشاءاللہ آئندہ 1.5 سال میں ہم نے اس سے زیادہ اور طے کرنا ہے. انشاءاللہ آپ دوستوں سے جو اگلی ملاقات ہے, میرا کنگز ٹاؤن میں فارم ہاؤس ریڈی ہو گیا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ میں نیکسٹ منڈے سے انشاءاللہ وہاں بیٹھنا شروع ہو جاؤں گا. عید سے پہلے بھی جن دوستوں نے مجھ سے ملاقات کرنی ہوگی وہ مجھے وہاں پہ ملیں گے. رائمنڈ ڈور پہ ہمارا فرسٹ ڈور ہے. کنگز ٹاؤن کو 100% آن گراؤنڈ کرنا میرا کام ہے, اور اس کے پلیئرز کو اوپر آن لے کے آنا آپ لوگوں کا کام ہے. ایک کروڑ کنگز ٹاؤن کا آپ کو اگست کے اندر, بائی مڈ آف اگست, 14 اگست سے پہلے انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو آن گراؤنڈ کر کے دوں گا. ہمارے پاس 7 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے فیس ٹو, وہاں سے 4 منٹ 5 منٹ کی ڈرائیو کے اوپر کنگز ٹاؤن کا پلاٹ 24 لاکھ روپے کا ہے. اگر آپ گورنمنٹ چارج بھی شامل کر لیں تو 30 لاکھ روپے کا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم نے ایز سون ایز پوسیبل اگست سے پہلے ہم سب نے مل کے Audio Jungle.